ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ، آپ تمامی حضرات کے سامنے ایک وضاحت پیش کرنا چاہتا ہوں کہ میرے نام سے ایک بہت گندی اور فرضی ویڈیو جاری کی جا رہی ہے، جس میں میں غلط سلط کسی کی موافقت کر رہا ہوں کسی کی بھی. بہرحال آپ تمامی حضرات کے سامنے میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جب تک میری فیس بک پر آپ تمامی حضرات ویڈیو کو لائیو ہوتے ہوئے نہ دیکھیں، تب تک کسی بھی قسم کی ویڈیو کو آپ اوریجنل نہ مانیں. یہ بہت بڑی سازش کی جا رہی ہے، بہت بڑے فساد کی تیاری کی جا رہی ہے. برائے مہربانی ان سب قسم کی کسی بھی افواہوں کو آپ لوگ دھیان نہ دیں، اور جلد ہی میں اس پرکرن میں تمام جتنی بھی قانونی کاروائی کر سکتا ہوں میں کروں گا، اور انشاءاللہ جلدی آپ تمامی حضرات کے سامنے اس چیز کی بھی وضاحت کرتا ہوں کہ یہ شخص کون ہے جس نے یہ سب حرکتیں کرنے کی کوشش کی گئی. یہ حرکت یہ ہے کہ میری آواز کی ڈبنگ اور میری لپسنگ کر کے اس پہ جو ہے لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا. بہت بڑے فساد کی ایک تیاری ہے، کیونکہ ہندوستان میں شیخ الاسلام والمسلمین قبلہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی آمد ہونے جا رہی ہے، اور بہت سے ایسے افراد ہیں کہ جو نہیں چاہتے کہ ہندوستان میں ان کی آمد ہو اور اہل بیت علیہم السلام کی ناموس کا جھنڈا بلند ہو. یہ تو چاہتے یہی ہیں کہ بنو امیہ کے حرام دودھ میں پلنے والے جتنے بھی افراد آج اس دور میں بیٹھ کر لوگوں کے قلوب کو جس طریقے سے کالا سیاہ کر رہے ہیں وہی ہوتا رہے، اور انشاءاللہ قیامت تک حسنین بقائے اور حسنین بقائے کی نسلیں بنو امیہ کی چھاتی پر مونگ دلنے کے لیے بیٹھی ہیں اور بیٹھی رہیں گی. ہندوستان میں واحد میں ہی ایسی شخصیت ہوں کہ جس کے میں ہی ایسا شخص ہوں کہ جس نے ان حرام خوروں کی نیندیں حرام کر کے رکھی ہوئی تھیں، لہٰذا کسی بھی قسم کی افواہوں پر آپ کو دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے.